अस्सलाम वालेकुम। प्राइम न्यूज़ पर एक बार फिर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मुल्की सियासत में इमरान खान का जो बयानिया है इस वक्त वो सबसे ज़्यादा मकबूल है। पीपल्स पार्टी हो, मुस्लिम लीग नून हो, जमीयत उलमा इस्लाम हो, MQM पाकिस्तान हो, कोई सी भी जमात हो, बल्कि मैं ये कहूँ कि अगर इस्टेब्लिशमेंट भी हो तो वो इमरान खान के बयानिए का उनके पास कोई तोड़ नहीं। इस वक्त यकीनन इमरान खान पाकिस्तान में जो सियासी तारीख़ है उसमें सबसे मकबूल लीडर बन चुके हैं और यकीनन इसकी सबसे बड़ी वजह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MQM और जमीयत उलमा इस्लाम की माजी की हुकूमतों की जो माजी में जो उन्होंने हुकूमतें बनाई उसकी जो कारकर्दगी है उसकी बुनियाद पर इस वक्त जो है वो इमरान खान का बयानिया सबसे ज़्यादा मकबूल नज़र आता है। अच्छा जी, सबसे बड़ी बात यह है कि इस बयानिए का तोड़ कैसे हो। DG ISI, DG ISPR भी इस मामले पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके देख चुके हैं, लेकिन बयानिए का कोई तोड़ सामने नहीं आ सका। तो यकीनन बहुत सी वजूहात हैं और सबसे बड़ी वजह मैं यही कहूँगा कि जो सियासी क़यादत है इमरान खान के मुकाबले में, उन सब पर जो है वो आवाम का एतमाद या एतबार जो है वो इस कदर नहीं रहा कि उस पर जो है वो इमरान खान के बयानिया का कोई तोड़ निकाला जा सके। बिलावल भुट्टो जो है वो पार्टी लेवल के अलावा जो है वो जो पार्टी लेवल है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, उससे हटकर उनकी जो है वो शख्सियत एक बड़ी मकबूल है अवाम में, ख़ास तौर पर नौजवान में, और ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुखालिफ हलके भी हैं। तो यकीनन वो बिलावल भुट्टो की शख्सियत और उन्होंने जिस तरीके से सियासत में सरगर्मियाँ दिखाई और सियासी दाव पेच को उन्होंने सीखा है जिस कदर तेज़ी से, तो यकीनन वो सब उसकी तारीफ़ करते हैं। लेकिन यही वजह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो सिंध में ख़ास तौर पर गुज़िश्ता 15 साल की कारकर्दगी है वो बिलावल भुट्टो की शख्सियत को भी लेकर डूबने के लिए काफ़ी है। यही वजह है कि कराची, हैदराबाद, सक्खर और जो मीरपुर ख़ास सिंध के जो शहरी इलाके हैं वहाँ से हटकर लाड़काना हो, नवाब शाह हो, मीरपुर ख़ास के जो नवाही इलाके हों, टंडो लियार और हैदराबाद के नवाही जो इलाके कासिमाबाद और इसके साथ साथ ठट्ठा, सजावल, बदीन, नौशहर फ़िरोज़, सांगड़, यहाँ तक पर जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के बयानिए को कमज़ोर नहीं कर सकी है। यकीनन जो सिंध का एक सियासी कल्चर है उस हिसाब से PTI को यहाँ पर काम करने में मुश्किलात तो हैं, लेकिन जो पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी है गुज़िश्ता 15 साल की वो इस कदर काबिल तारीफ़ नहीं कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के बयानिए को जो है वो कमज़ोर कर सके। अच्छा, पाकिस्तान में जो है वो कहा जाए कि इमरान खान नज़रियाती कारकुन जो उन्होंने नज़रिया दिया है अपने कारकुनान को, वो उसके सामने कुछ भी रख दिया जाए, कोई भी उसको जो है वो इमरान खान के ख़िलाफ़ किसी भी मामले को कबूल करने को तैयार नहीं। पहली बार देखा गया है कि तमाम सियासी जो जमातें हैं, सियासी जो बड़े बड़े कायदीन हैं, ख्वाजा आसिफ हो, एहसन इकबाल हो, मरियम औरंगज़ेब हो, इसके साथ साथ साद रफ़ीक हो, मौलाना फजलुर रहमान हो, PMLN से जो दीगर और शख्सियात हों, कमरुज़्ज़मा कायरा हों, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के यूसुफ रज़ा गिलानी हों, सिंध से अगर हम देख लें शेरी रहमान हो, नासिर शाह हो, सईद गनी हो, मुर्तज़ा वहाब, जितनी भी अगर नाम ले लिए जाएँ बड़े, तो उनके मुकाबले में जो है वो आवाम किसी भी सूरत में इमरान खान के मुकाबले में किसी को कबूल करने को तैयार नहीं। और यही एक सबसे बड़ा एक जो मुल्क पाकिस्तान का जो मुस्तक़बिल है उस पर सवालिया निशान है। अच्छा, बात करते हैं सारी जो सूरत हाल है इसमें कौन ऐसे सियासी लोग हो सकते हैं जो इमरान खान और उसके बयानिए को टक्कर दे सकते हैं। एक नाम जमात इस्लामी का आता है, मगर उनकी पॉलिसियों को देखकर लगता है कि वो भी इस्टेब्लिशमेंट पर अब भरोसा करने को तैयार नहीं। नज़रियाती तहरीकों में जमात इस्लामी के बाद मुल्कगीर सतह पर ऐसी कोई सियासी शख्सियत या पार्टी नहीं जो इमरान खान का मुकाबला कर सके। TLP के जो हैं अल्लामा साद रिज़वी, वो उनकी शख्सियत तो सहर अंगेज़ है, मगर अपने वालिद की तरह यकीनन जो पंजाब में लोग रहने वाले हैं और कराची की हद तक अगर हम देखें तो अपने वालिद की तरह उनकी शख्सियत में वो असर नहीं जो वो इमरान खान को जो है वो टक्कर दी जा सके सियासी तौर पर। अब रह जाते हैं नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ और MQM के बानी अल्ताफ़ हुसैन।
تو یہ وہ 3 نام ہیں جن کے حوالے سے اب تک لوگ اس بات پر متفق ہیں کہ اگر پنجاب کی سطح پر عمران خان کا مقابلہ کیا جانا ہے تو پھر اس کے لیے نواز شریف اور مریم نواز کو آگے آنا ہوگا، اور سندھ کے شہری علاقوں سے اگر مقابلہ کرنا ہے تو الطاف حسین کو آگے لانا ہوگا۔ تو اس کو اگر ہم اس طریقے سے دیکھیں کہ جب حالیہ دنوں میں جب مریم نواز کی اور نواز شریف کی عمران خان نے جب سے لانگ مارچ کا اعلان کیا ہے تو اس دوران جو ہے وہ سب سے زیادہ ضرورت تھی، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو یا سیاسی سطح پر جو ہے عمران خان کو یا ان کے بیانیے کو یا پی ٹی آئی کی تحریک کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، تو ایسے وقت میں ان کی ضرورت یہاں تھی مریم نواز کی۔ تو ایسے وقت میں وہ جا کر لنڈن میں اپنے والد میاں محمد نواز شریف کے پاس جا کر بیٹھ گئی، وہاں سے تمام تر سیاسی صورتحال کو کنٹرول کرنے میں لگی ہوئی ہیں۔ پی ڈی ایم کی جب تحریک شروع ہوئی تھی، عمران خان وزیر اعظم تھے، اس دوران مریم نواز نے جو ہے وہ بڑے بڑے جلسے کیے پنجاب میں، اور نواز شریف نے بھی ان جلسوں سے خطاب کیا۔ یقیناً ایک بڑی سیاسی قوت تھی اس وقت، لیکن اب جو ہے وہ ہم نے دیکھا ہے کہ مریم نواز بھی سیاسی جلسوں میں عمران خان کو کاؤنٹر کرنے کے بجائے ٹویٹ یا کچھ میڈیا سے یا پریس کانفرنس کر کے عمران خان کے جو ہے وہ بیانیے کا جواب دیتی ہیں، لیکن اس کا اثر اس طریقے سے نہیں ہو سکتا جس طریقے سے اگر ایک بڑا پنڈال سجا کر جو ہے وہ عوام کے مجمع سے خطاب کر کے عمران خان کا توڑ کیا جا سکے۔ اور اس کے مقابلے پہ اگر دیکھا گیا کہ پاکستان میں رہتے ہوئے اگر وہ مقابلہ کرتی عمران خان کا تو یقیناً زیادہ جو ہے وہ اثر ہوتا۔ اچھا، بات کرتے ہیں شہباز شریف صاحب کی، تو سارا سیاسی بوجھ پی ایم ایل این ہو، پی ڈی ایم کا تمام بوجھ جو ہے وہ شہباز شریف پر، وزیر اعظم پر آتا ہے۔ انہوں نے یقیناً طوفانی دورے بھی کیے بیرون ملک کے، لنڈن بھی اس بار کئی بار گئے، نواز شریف سے بھی ملاقات کی، اور حالیہ دورہ ان کا خاص اہمیت کا حامل ہے۔ اور جو خاص طور پر ایک اسٹیبلشمنٹ میں یعنی کہ چیف آف آرمی اسٹاف کی ہم پوسٹنگ کے حوالے سے بات کر لیں تو ان کی تعیناتی کے حوالے سے بھی ان صلاح مشورہ کیا گیا ہے، اور جو ہمارے ذرائع ہیں وہ اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ اس حوالے سے معاملات طے پا چکے ہیں۔ میں آئندہ 1 سے 2 روز میں اس حوالے سے بھی اہم ترین چیزیں جو ہے وہ سامنے لے کر آؤں گا۔ اچھا، سب سے زیادہ ہم نے دیکھا ہے کہ شہباز شریف پر اس وقت جو سب سے زیادہ دباؤ ہے وہ نواز شریف کے ساتھ ساتھ اسحاق ڈار کا بھی ہے، کیونکہ معیشت کے حوالے سے ان کی کارکردگی جس طریقے سے بیان کی جا رہی تھی اور ان کو پاکستان لایا گیا اور کہا گیا کہ اب معیشت جو ہے وہ پاکستان کی بحال ہونا شروع ہوگی، اور جو خطرات تھے پاکستان کے ڈیفالٹ کیے جانے کے وہ بھی ختم ہو جائیں گے، لیکن ایسا کچھ نظر آتا نہیں، اور اسحاق ڈار کی بھی تمام تر جو کوششیں ہیں وہ اب تک یقیناً ناکام نظر آتی ہیں۔ اچھا، اس تمام تر صورتحال میں لگتا یہی ہے کہ پی ایم ایل این کی جانب سے بھی جو ہے وہ خاص طور پر دیکھا گیا ہے کہ عمران خان کو جو انہوں نے لانگ مارچ کی تحریک شروع کی تو اس میں کھل کر کھیلنے کا موقع دیا گیا، کیونکہ جس طرح پی ڈی ایم کی جب تحریک کامیاب ہوئی، تحریک عدم اعتماد پیش کی گئی، تو اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک بڑا گیم کھیلا اور پی ایم ایل این کو جو ہے وزارت عظمیٰ کی پیشکش کی اور شہباز شریف کا جو ہے وہ نام فائنل کیا گیا۔ تو یقیناً اس تمام تر صورتحال میں مسلم لیگ نون کا جو ہے وہ سب سے زیادہ نقصان ہوا، کیونکہ وزارت عظمیٰ سنبھالنے کے بعد جو مہنگائی ہے اور اس کے بعد جو تمام تر صورتحال ہے وہ جو خاص طور پر عمران خان کا ایک امریکہ کے ساتھ مل کر سازش رچنے کا جو بیانیہ ہے اس کا سب سے زیادہ نقصان جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کو ہوا ہے۔ تو یقیناً پیپلز پارٹی کی سندھ میں ایسی کوئی صورتحال نہیں تھی، اور نہ ہی پی ٹی آئی کو ہم نے دیکھا کہ سندھ کی سطح پر انہوں نے کبھی پاکستان پیپلز پارٹی کو اتنا ٹف ٹائم دینے کی کوشش کی ہو جتنا ٹف ٹائم وہ پنجاب میں پاکستان مسلم لیگ نون کو، مریم نواز کو، میاں محمد نواز شریف کو اور شہباز شریف کو دینے میں نظر آتی ہیں۔ تو یقیناً جب اب عام انتخابات ہوں گے تو اس میں پنجاب سے ہی جو ہے وہ سب سے بڑا جو بھی جو ہے وہ سب سے زیادہ سیٹیں لے گا، میدان مارے گا، تو یقیناً حکومت وہی بنا پائے گا۔ لیکن سندھ میں یقیناً وہی ساری صورتحال ہے کہ اس میں کوئی چینجنگ نہیں نظر آتی، کیونکہ جو گاؤں دیہات اور سندھ کے جو شہری علاقے ہیں جہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کا اثر و رسوخ ہے، تو وہاں پر جو ایک وڈیرا ازم ہے اس کو شکست دینا جو ہے وہ اب تک ہم نے دیکھا ہے کہ کسی کے بس میں نظر نہیں آیا۔ تو اگر اس
तमाम तर सूरत हाल में हम बात कर लें बानी MQM की 22 अगस्त 2016 की पाबंदी के बाद कराची और सिंध के जो शहरी इलाकों में देखा गया कि PTI की कारकर्दगी ना होने और MQM पाकिस्तान के अंदरूनी झगड़ों ने आवाम को उनसे भी जो है वो मायूस कर दिया है। MQM पाकिस्तान कुछ भी कर ले और जितनी भी जो है वो इख्तलाफात ना होने की बातें कर ले और दावे कर ले, किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूरी क़यादत को जो राब्ता कमेटी है उसको अपने साथ बिठा लें, खालिद मकबूल सिद्दीकी, आमिर खान को बिठा लें, वसीम अख्तर को बिठा लें, फैसल सब्ज़वारी को बिठा लें, अमीन अल हक को बिठा लें, लेकिन उनके कारकुनान कराची, हैदराबाद, मीरपुर ख़ास, सक्खर, नवाबशाह की आवाम और ख़ास तौर पर जो उर्दू बोलने वाली आवाम है वो बहुत अच्छे तरीके से जानती है कि MQM पाकिस्तान में क्या खिचड़ी पक रही है और उनके हवाले से उनकी जो क़यादत है उसमें कितने इख्तलाफात हैं और किस तरीक़े से जो लीडरशिप है वो एक दूसरे को नीचे दिखाने में, या मैं आम लफ्ज़ में ये कह दूं कि वो एक दूसरे की दुश्मन है। तो ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं है। खालिद मकबूल हो, आमिर खान हो, ख्वाजा इज़ाद हो, फैसल सब्ज़वारी, अमीन उल हक, जितना चाहे दावा कर लें कि कोई इख्तलाफ नहीं, हम सब एक हैं, एक पेज पे हैं, तमाम तर सियासी सूरत हाल जो है वो उनके कंट्रोल में है, तो यकीनन ये एक दावा उनका कराची की आवाम, कराची के लिए जानने वाले और जो कराची में सहाफ़त करते हैं वो सब अच्छे तरीके से जानते हैं कि ये बस सिर्फ मीडिया की हद तक की बातें हैं। उसके बाद तो जो कुछ राब्ता कमेटी के इजलासों में होता है और एक दूसरे को नीचे दिखाने की कोशिशें की जाती हैं, अलग अलग जाके मुख्तलिफ़ लोगों से मुलाकातें की जाती हैं, कोई सिंध हुकूमत में शामिल होने के लिए कोशां है, पीपल्स पार्टी से हाथ मिलाने के लिए कोशां है, तो कोई मुस्लिम लीग नून की तरफ किसी का झुकाव हुए चाहता है कि वो वफाकी वज़ीर कायम रहें और उनकी वजारत जो है वो मज़ीद जो मुद्दत बाकी है हुकूमत की उसमें जो है वो रहें। अच्छा, इन तमाम तर चीज़ों में हमने देखा कि बानी MQM को जो माइनस करने की कोशिश की गई, उनका जो खिला था, यानी कि जो उनके 22 अगस्त 2016 के बाद जो एक कमी थी उसको जो है वो MQM पाकिस्तान की जानिब से हमने देखा कि ना पुर करने की कोशिश की गई और ना उसको जो है वो पुर किया गया। यही वजह है कि आज MQM के बानी अल्ताफ़ हुसैन की मकबूलियत कराची, हैदराबाद, मीरपुर ख़ास, सक्खर में माजी के मुकाबले में हमने देखा है कि बहुत ज़्यादा महसूस होती है। और वो जो MQM की एक जो टॉप 3 की क़यादत है उसमें से एक रहनुमा हैं, उनसे हमने कुछ दिन कबल एक तकरीब में मुलाकात की और उनसे जब सवाल जवाब की और फिर बानी MQM का तस्करा आया तो उनका ये कहना था कि क्या आपको ऐसा लगता नहीं कि MQM के कुछ लोग, यानी कि जो क़यादत है मरकज़ी राब्ता कमेटी की, वो भी नहीं चाहती कि अल्ताफ़ हुसैन को माइनस किया जाए या 22 अगस्त 2016 के बाद उनका खिला जो है वो पुर किया जा सके, और जो है वो जितनी भी उनको माइनस करने की कोशिशें की गई उसको उन कायदीन की जानिब से, MQM के जो 4-5 कायदीन हैं उनकी जानिब से जो है वो नाकाम किया गया। सूरत हाल जो भी हो, मगर ये हकीकत है कि इमरान खान का बयानिया अगर नज़रियाती तौर पर उसका तोड़ करना है तो फिर अल्ताफ़ हुसैन को ही सिंध की सतह पर जो है वो इस्तेमाल किया जा सकता है। मगर आज भी मैं ये कहूँगा कि फ़ैसला कुन शख्सियात जो हैं वो अब तक अल्ताफ़ हुसैन को स्पेस देने के लिए तैयार नहीं। एक बार फिर कहूँगा कि आज तक की जो रिपोर्ट्स हैं, वो जो ताकतवर शख्सियात हैं, जो फ़ैसला कुन शख्सियात हैं पाकिस्तान की गिनी चुनी 5 से 6, वो अल्ताफ़ हुसैन को सियासी तौर पर स्पेस देने के लिए तैयार नहीं। अच्छा, कुछ ज़राए दावा करते हैं कि कराची की एक मजहबी शख्सियत हैं, वो अल्ताफ़ हुसैन को दोबारा से ओपन करवाने, यानी कि उनको सियासत में एक दफ़ा फिर फ़ाल करने के लिए काफ़ी सरगर्म है। और कुछ निजी महफ़िलों में उनकी जानिब से ये दावा भी किया गया है कि वो अल्ताफ़ हुसैन से राब्ते में हैं और इस्टेब्लिशमेंट से उनका राब्ता करवाने में, पुल का किरदार अदा करने में मसरूफ़ हैं। लेकिन जो इस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं, तो जो तमाम तर चीज़ों को देखते हैं, मॉनिटर करते हैं, उनसे भी हमने इन तमाम तर सूरत हाल के बाद, उस मजहबी शख्सियत के दावों के बाद रब्ता किया, तो उनका भी यही कहना था कि नो, यानी कि अल्ताफ़ हुसैन के लिए तमाम दरवाज़े बंद हैं, और अगर कोई ऐसा दावा करता है तो यकीनन उसके ख़िलाफ़ भी एक्शन लिया जा सकता है। कुछ शवाहिद होने के बाद फिर हमने कहा कि बाकायदा तौर पर उन्होंने जो है वो MQM की जो लीडरशिप हैं, जो MQM के फ़ाल
ترین لوگ ہیں، اور کچھ جو نجی محفلوں میں جہاں وہ جاتے ہیں، جہاں ان کی ملاقاتیں ہیں، وہاں پر وہ بانی ایم کیو ایم کے حوالے سے کافی باتیں کرتے ہیں. تو اس چیز کو بھی اس وقت مانیٹر کیا جا رہا ہے. اور یہ مذہبی شخصیت گزشتہ روز جو ہے وہ لندن گئی ہیں اور دعویٰ کر کے گئی ہیں کہ لندن میں بانی ایم کیو ایم الطاف حسین سے ان کی ملاقات ہوگی، اور طاقتور ترین شخصیات جو پاکستان کی ہیں، اسٹیبلشمنٹ جن کو کہا جاتا ہے، ان کا پیغام جو ہے وہ ان تک پہنچائیں گے، اور کچھ جو پیغام کا جواب ہوگا وہ بھی واپس لایا جائے گا. الطاف حسین جو ماضی میں بیانیہ رکھتے تھے، آج عمران خان وہ بیانیہ رکھے ہوئے ہیں. یہ بھی حقیقت ہے کہ آج بھی الطاف حسین کی حمایت کی بات ہو یا ان کی مخالفت میں کوئی بات کی جائے تو سب سے زیادہ موضوع بحث وہی بات بنتی ہے. اسی طرح ایم کیو ایم پاکستان ہو یا ایم کیو ایم لندن کا معاملہ ہو، ان کے بارے میں کوئی بھی ایشو سامنے آئے تو نیشنل ٹی وی ہو یا سوشل میڈیا ہو تو سب سے زیادہ ریٹنگ اور سب سے زیادہ سوشل میڈیا پر بات الطاف حسین کی یا ایم کیو ایم پاکستان کی ہی کی جاتی ہے. اچھا، الطاف حسین کی شخصیت میں کچھ نہ کچھ تو خاص بات ہے جو یہ تمام تر معاملات ہوتے ہیں، اور کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ تمام جو 2016 کے بعد کراچی میں آپریشن لانچ کیا گیا 22 اگست کو جو انہوں نے تقریر کی، وہ بھی سب ایک پلان کا حصہ تھی، اور الطاف حسین ان تمام تر معاملات میں آن بورڈ ہیں. اور ایم کیو ایم کی قیادت کے جو ٹاپ لیول کی قیادت ایم کیو ایم پاکستان کی، وہ ان تمام تر چیزوں سے واقف ہے. لیکن جو حالات اور واقعات ہیں وہ ایسا اس طرف جو ہے وہ اشارہ نہیں دیتے، لیکن کہنے والے بہت سی باتیں کہتے ہیں، اور جب کوئی کہتا ہے تو اس کی زبان پر جو ہے وہ تالے نہیں لگائے جا سکتے. لیکن الطاف حسین کی شخصیت ایسی ہے، اگر ان کو آن کیا جائے تو عمران خان کی زبان ہو یا ان کا بیانیہ ہو یا پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت ہو تو یقیناً اس پر تالے لگ سکتے ہیں. اور یہ بڑے دعوے سے بانی ایم کیو ایم خود بھی جو ہے وہ سوشل میڈیا پر جو پلیٹ فارم وہ یوز کرتے ہیں، جو مختلف سوشل میڈیا کے ان کا جو جیسے ٹک ٹاک ہے، یوٹیوب ہے، ٹویٹر ہے، جہاں پر وہ اپنے بیانات دیتے ہیں تو اس میں یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ ان تمام تر چیزوں کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. لیکن یقیناً جو لوگ ہیں طاقتور، وہ ان کی صلاحیت سے فائدہ نہیں اٹھانا چاہتے، یا ان کی ماضی کی جو چیزیں ہیں، جو ان کے حوالے سے تحقیقات ہیں اور جو رپورٹس ہیں، وہ یقیناً بہت زیادہ سنگین الزامات پر مبنی ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ شاید ان کے لیے اب پاکستان کی سیاست کے حوالے سے جو ہے وہ ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ دروازے بند ہیں. اچھا، جو خاص طور پر جو تمام تر چیزوں کو مانیٹر کرتے ہیں وہ اب یہ کہتے ہیں کہ جب نواز شریف کی واپسی ان کو سفارتی پاسپورٹ کا اجرا کیا گیا ہے تو یہ مطالبہ جو ہے وہ مزید زور پکڑا ہے، خاص طور پر سوشل میڈیا پر، کہ الطاف حسین کو بھی جو ہے وہ پاکستان کا شناختی کارڈ جاری کیا جائے، ان پر بھی جو پابندی ہے وہ ختم کیے جائے. اب ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما جو میں پھر بات کہوں گا کہ ماضی میں بڑے سخت مخالف تھے الطاف حسین کے، وہ اس تمام تر صورتحال میں ایم کیو ایم کے دھڑے بندیوں میں اختلافات کے باعث وہ بھی اب الطاف حسین کی حمایت میں بولنا شروع ہو گئے ہیں، اور رابطہ کمیٹی کے کئی معاملات میں جو ہے وہ انہوں نے الطاف حسین اور ماضی کی ایم کیو ایم کا حوالہ دیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ کسی بھی فورم پر جو ہے وہ اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ملک کے جب پی ایم ایل این ہو، پیپلز پارٹی ہو، جمعیت علماء اسلام ہو، وہ آف دا ریکارڈ یا نجی محفلوں میں تو الطاف حسین کے حوالے سے بات کرتے ہیں، لیکن کھلم کھلا بات کرنے یا ان پر پابندی کے خاتمے کے حوالے سے بات کرتے ہوئے وہ بھی کتراتے ہیں، یا ان کو کسی قسم کا خوف ہے یا کوئی ہدایت ہے، اس کی وجہ سے وہ بات نہیں کرتے. لیکن جب ان سے کسی پریس کانفرنس میں سوال بھی کر لیا جائے الطاف حسین کے حوالے سے تو یقیناً ان کا جواب بڑے نرم الفاظوں میں ہوتا ہے. یہ ایک وہ ہے کہ پی ڈی ایم میں جو شامل جماعتیں ہیں وہ یقیناً لگتا یہی ہے کہ الطاف حسین کی پابندی کو درست جو ہے وہ قرار نہیں دیتے، مگر الطاف حسین کی پابندی کے خاتمے کا معاملہ جہاں تک ہے تو وہ یقیناً ایک بات پھر ہم کہیں گے کہ فی الحال نہیں ہے، اور بڑا مشکل جو ہے وہ یہ ایک معاملہ ہے اس وقت ملک کی سیاست کے حوالے سے، جہاں ایک طرف پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ لانگ مارچ کو پنڈی تک لے کر پہنچنے کی کوششوں میں ہے، تو وہیں اس لانگ مارچ کو روکنے، اس کے خاتمے اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان کے بیانی کے توڑ کے لیے پی ڈی ایم
اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی بھی کوششوں کا سلسلہ جاری ہے، اور اب کہا جا رہا ہے کہ آئندہ آنے والے یعنی کہ اسی ماہ کے جو ہے وہ آخری 10 دن جو ہے وہ خاص اہمیت کے حامل ہوں گے، اور اس میں بڑے بڑے فیصلے کیے جائیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔